अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद हरमैन सबा। आइए शुरू करते हैं आज का सबक। आज के सबक में हमने तनवीन को किस तरह से पढ़ना है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब तनवीन जो है इसको डायरेक्ट तो ज़ाहिर सी बात है नहीं सीखा जा सकता। इससे पहले जितनी भी इनिशियल स्टेज थे, मतलब इससे पहले जो चीज़ें थीं सीखने वाली, मखारिज यानी अलिफ बा ता, इनकी आवाज़ें किस तरह से निकालनी है वो हम पिछली वीडियोस में सीख चुके हैं। फिर उसके बाद हमने ज़बर, ज़ेर और पेश की अदायगी सीखी। इसी तरह से आज हम तनवीन के बारे में सीखेंगे। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि तनवीन कहते किसे हैं। कुरान में जहाँ पर भी दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश आएंगी, इनको तनवीन बोलते हैं। बाकी जो भी मखरज होगा यानी मीम, बा, इनकी आवाज़ें वैसे निकलनी है जैसे पहले निकालते रहे हैं हम पीछे। अब तनवीन जहाँ पर भी होगी, तनवीन के ऊपर इख्वा किया जाता है। इख्वा किसे कहते हैं अब सबसे पहले आपको ये बताना ज़रूरी है, क्योंकि हम जब पढ़ा रहे होते हैं किसी को कहते हैं जी इख्वा करें, जिसको पता होगा तो वो तो उसको पता चल जाता है भाई हमने इख्वा करना है। जिसको ये नहीं पता कि इख्वा कहते किसे हैं तो ज़ाहिर है उसके लिए मुश्किल होता है थोड़ा सा। तो सबसे पहले मैं ये एक्सप्लेन करना ज़रूरी समझती हूँ कि इख्वा किसे कहते हैं। जब हम तनवीन वाला कोई लफ्ज़ पढ़ते हैं, जैसे ये है मीम दो ज़बर अलिफ मन, तो जो मन आखिर में नून की आवाज़ निकलेगी, हमने उसको नाक की बांस में ले जाकर छुपाना है। इसको हम पढ़ेंगे मीम दो ज़बर अलिफ माओ, मीम दो ज़ेर मियाँ, मीम दो पेश मो। यानी नून की जो आवाज़ है, जैसे हम कैजुअली पढ़ते हैं मन, मिन, मुन। अच्छा, अब यही इख्फा जब नहीं होगा तब ये लफ्ज़ मन, मिन, मुन पढ़ा जाएगा। और तनवीन पे जब इख्वा होगा तब यही लफ्ज़ माओ, म्यों, मूं, यानी नाक की बांस में ले जाकर नून को छुपाने को इख्वा कहते हैं। और इसकी आवाज़ जैसे कि मैंने आपको निकाल के दिखाई, इस तरह से निकालनी है। अब अगला लफ्ज़ देखें, बा दो ज़बर अलिफ बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन। जब हम इख्वा नहीं करेंगे तब हम इनको इस तरीके से पढ़ेंगे। जब हमने इख्वा करना है तब हमने इसको करना है बाओं, ब्यों, बूं। अब अगली एक और अहम बात कि इख्वा किस वक़्त करना है और किस वक़्त नहीं करना। जिस भी लफ्ज़ के ऊपर तनवीन आ जाए और तनवीन के बाद वाला लफ्ज़ जो अगर अलिफ, तनवीन के बाद वाला लफ्ज़ शुरू हो अलिफ, हमज़ा, आइन, गाइन, हा, इसमें दोनों हा आ जाते हैं, और खा, अगर ये लफ्ज़ आ जाएंगे, ये 7 वर्ड हैं। अलिफ हमज़ा पे तो पहले भी मैंने आपको बताया था सेम रूल अप्लाई होता है। ये 7 वर्ड अगर तनवीन के बाद वाला लफ्ज़ शुरू करने में आएंगे तब हम इसको मन पढ़ेंगे, इख्वा नहीं होगा। और अगर दूसरे किसी लफ्ज़ से ये शुरू होगा तब इख्वा होगा। अच्छा, इसमें एक और भी चीज़ है, इसमें हरूफ यरमलून भी आते हैं, वो भी जब तनवीन से पहले आ जाएं या शद वाले, उनका भी एक अपना रूल है, लेकिन उसका जब टाइम आएगा मैं आपको फिर बताऊंगी। क्योंकि बहुत सारे लोग जिनको पता होता है या जो ये सारी चीज़ें पढ़ चुके होते हैं वो फिर क्वेश्चन करते हैं कि आपने ये चीज़ इधर क्यों नहीं बताई। क्योंकि अगर मैं अभी यहाँ पर उनके बारे में बताती हूँ तो फिर थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो जाएगी। इसीलिए आज के दिन में आपने सिर्फ तनवीन की अदायगी और तनवीन पे कब इख्वा करना है और कब इख्वा नहीं करना, इस बात को हमारा समझना बहुत ज़रूरी है। अब अगला लफ्ज़ देखें, वाव दो ज़बर अलिफ वन, वाव दो ज़ेर विन, वाव दो पेश वन, वन, विन, वुन। हाँ, जब यहाँ पर इख्वा होगा तब हम इसको पढ़ेंगे वंग, विंग, यानी नून की जो अल्फाज आखिर में नून की आवाज़ निकल रही है आपने उसको छुपाना है। अब इधर एक और भी चीज़ है, बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल आ रहा होगा कि फ़ा के बाद भी तो अलिफ है। हमेशा आपने ये देखना है कि जो अगला लफ्ज़ शुरू होगा, क्योंकि ये तो अभी कायदा हम पढ़ रहे हैं ना, कुरान में
اس طرح جو اٹیچ ورڈ ہے اس کو آپ نے نہیں دیکھنا، یعنی جو اس کے ساتھ ملا ہوا حرف ہے اس کو آپ نے نہیں دیکھنا، آپ نے اگلے لفظ کو ہمیشہ دیکھنا ہے کہ اگلا لفظ کس چیز سے شروع ہوتا ہے۔ اگر اگلا لفظ آپ کا الف حمزہ عین غین ہا خا، اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں، مینس کہ ہا بھی اس میں دونوں آ رہے ہیں۔ ایک دفعہ پھر میں اس کو رپیٹ کر دوں، کیونکہ میرے بہت سارے جو بہنیں ہیں میری سننے والی، انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ نے تھوڑا سا آہستہ بولنا ہے تاکہ ہم آپ کی بات صحیح طریقے سے سمجھ لیں۔ تو ایک دفعہ میں پھر رپیٹ کرتی ہوں اپنی بات کو۔ اگر تنوین کے فوراً بعد الف حمزہ عین غین ہا خا یہ لفظ آ جائیں گے تب اخوا نہیں ہوگا، ہم اس کو فن پڑھیں گے یا فن یا فن پڑھیں گے۔ اگر ان کے علاوہ کسی بھی اور لفظ سے شروع ہوگا تب ہم یہاں پہ اخوا کریں گے اور تنوین کو چھپائیں گے ناک کی بانس میں لے جا کر، فاؤں فیوں فوں، اس طریقے سے۔ آگے چلتے ہیں۔ سا دو زبر الف سن، سا دو زیر سین، سا دو پیش سن، سن سن سن۔ اسی طریقے سے آگے ہے زا دو زبر زن یا زاؤں، زا دو زیر زیوں، زا دو پیش زوں، زن زن زن۔ جب اخفا نہیں کریں گے تو اس طریقے سے، اور جب اخفا کریں گے تو پھر اسی طریقے سے، زاؤں زیوں زوں، اس طریقے سے پڑھیں گے۔ غوا دو زبر الف غواؤں، غوا دو زیر غویوں، غوا دو پیش غوں۔ اسی طرح اس کو بھی دونوں طریقے سے پڑھا جا سکتا ہے، غن غن غن۔ زا دو زبر الف زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زن زن۔ سین دو زبر الف سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن۔ سوا دو زبر الف سون، سوا دو زیر سن، سوا دو پیش سن۔ تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن۔ تو ادھر بھی اگر ہم اخفا کریں گے، تنوین چھپائیں گے تو تاؤں تیوں توں اس طرح پڑھیں گے، ادروائز تن تن اور تن بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، یا داؤں دیوں دوں، اس طریقے سے بھی۔ یعنی یہ جب ہم قرآن میں یہ چیز پڑھیں گے نا، یہ قاعدے میں یہ تختی پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے قرآن کے حروف کے لیے ہم سیکھ رہے ہیں، اس بات کا فیصلہ کہ یہاں اخفا کرنا ہے یا نہیں کرنا وہ ہم اس وقت کریں گے جب ہم قرآن پاک میں سیکھ رہے ہوں گے۔ اگلا دیکھیں، طوا ہے، طوا کو آپ نے ساؤنڈ اپنا طوا والا پڑھنا ہے۔ طوا دو زبر الف قن، طوا دو زیر توین، طوا دو پیش قن، تو اس کا بھی وہی پڑھا جائے گا، طن توین تن۔ روا دو زبر الف رون، روا دو زیر رین۔ یہ چیز کل میں نے بتائی تھی کہ را کے نیچے جب بھی زیر آ جائے گی تو ہم نے را کو پتلا پڑھنا ہے، را کو ہم نے پر کر کے نہیں پڑھنا۔ تو یہ یہاں پہ بھی وہی رول لاگو ہو رہا ہے، ہم نے را کو پتلا کر کے ہی پڑھنا ہے۔ روا دو پیش رون، راؤں رین رون۔ اور اسی طرح جب تنوین میں بھی ہم اس کو رن پڑھ رہے ہیں تو رن رون رون، را کو ہم موٹا پڑھ رہے ہیں رن، اور زیر والی را کو ہم دو زیر والی را کو ہم پتلا پڑھ رہے ہیں۔ اور اسی طرح اگر را کے نیچے ایک زیر بھی ہوگی تو را پتلا پڑھا جائے گا۔ نون دو زبر الف نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن، اس طرح بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ اور اگر اخوا کی صورت میں چھپا کے بھی ناؤں نیوں نو، اس طرح بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ لام دو زبر الف لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن۔ وا دو زبر الف ون، وا دو زیر زوین، وا دو پیش ون، ون غن غن۔ یا دو زبر الف ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون۔ شین دو زبر الف شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن، اسی ساؤنڈ میں پڑھا جائے گا یہ بھی۔ جیم دو زبر الف جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن۔ ایک دفعہ پھر بتا دوں، اگر ہم
تنوین پہ اخوا ہو رہا ہوگا تو پھر اس کو جنگ، جیوں، جوں اس طریقے سے پڑھا جائے گا. کاف دو زبر الف کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. قاف دو زبر الف قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. خا دو زبر الف خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غین دو زبر الف غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن. ح دو زبر الف حن، ح دو زیر حن، ح دو پیش حن، حن حن حن. عین دو زبر الف عن، عین دو زیر عین، عین دو پیش عن، عن عین عن. ها دو زبر الف ہن، ها دو زیر ہن، ها دو پیش ہن، ہن ہن ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان ان. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر پھر بھی کوئی چیز پوچھتی ہوں تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو ضرور اس کا رپلائی کروں گی. اور جتنے بھی نیو آنے والے ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کر دیں. تھینک یو سو مچ.